منافق کی حدیث پاک میں آیا منافق کی تین علامت اذا تمن خانہ کہ اس کے پاس کوئی چیز امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت کرے اور جب بات بولے تو جھوٹ بولے اور کوئی وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے یہ منافق کی علامت ہے بھائی اگر ہمارے اندر بھی یہ چاہتے یہ بھی نفاق ہے چاہے انسان کا وعدہ ہو یا نبی کا اس سے وعدہ ہو یا اللہ سے وعدہ ہو وعدہ وعدہ ہے وعدہ وعدہ ہے میرے دوستو اللہ کے نبی سے وعدہ کیا کہ ہم آپ اللہ کے سچے نبی ہیں ہم تیری پیروی کریں گے تیری بندگی کریں گے لیکن کرتے نہیں تو یہ وعدہ خلاف اللہ سے وعدہ کیا کہ اللہ تو میرا رب ہے تو میرا پرندار ہے پروردگار ہے ہم تیری ربوبیت کا اقرار کرتے ہیں لیکن جب آفت آتی ہے جب آفت آتی ہے مصیبت آتی ہے تو اللہ سے مانگنے میں شرم آتا ہے کیوں کیونکہ اللہ کا کوئی کام کیا ہی نہیں تھا بابا ہی بابا یہاں جاؤ وہاں جاؤ وہاں جاؤ یہ دیوتا وہ دیوتا جہاں تہاں سر ٹیکتے رہو لیکن حضرت زکریا علیہ السلام کے سرم بڑا مشہور جب دشمنوں نے ان کا قوم نے ان کا پیچھا کیا تھا کہاں جی پہ تھے واقعات کی طول میں نہیں جانا جاتا درخت سب گھیر لیا تو درخت سے کہتے درخت مجھے بچا لے درخت پھٹا زکریا علیہ السلام اس میں گھس گئے درخت چپک گیا چپ گئے پتا نہیں کہاں گیا لیکن انسان شیطان کا دشمن وہ ظاہر کر دیا اسی میں ہے اسی میں ہے تم اس کو چیرو اب اوپر سے آرا چل رہا شروع کیا درخت کے اوپر سے اور چیرتے چیرتے آری سے چیرتے جب سر کے اوپر آرا چلنا شروع ہوا اس درخت کے اندر حضرت زکریا چپے جب سر کے اوپر آرا چلنا شروع ہوا تو آہ آہ کرنے لگتے اللہ کہتا ہے زکریا اے زکریا ایک بار بھی تم آہ مت کرنا اگر ایک بار بھی تم آہ کر دیا تو تیرا نام نبیوں کے فہرست سے کاٹ کر ہٹا دیا جائے کتنی بڑی وعید ہے کہا تم نے درخت سے پناہ مانگا زکریا تم اگر مجھ سے پناہ مانگتے زکریا میں تمہیں بچا دیتا لیکن درخت سے پناہ مانگا تو درخت کو کہو بچا لے گا تم ایک بار بھی آہ مت کرنا آتا ہے لکڑی کی طرح چیر کر حضرت زکریا علیہ السلام کو دو ٹکڑے تو ٹکڑا بھائی میرے دوستو تو کہانی کا مقصد ہے کہ ہم اللہ سے وعدہ کیا اللہ کے نبی سے وعدہ کرتے ہیں لوگ بیعت کرتے ہیں اللہ کے ولیوں سے بیعت کرتے ہیں یہ بیعت کیا ہے میرے دوستو ولی کسی کو جنت میں پہنچا دیں گے نہیں یہ بیعت کیا ہے اللہ کے ولیوں کے ساتھ یہ وعدہ ہے ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کر وعدہ کرتا ہے انسان کہ ہم کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے ہم کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے ہم کبھی وعدہ خلافی نہیں کریں گے ہم کبھی شریعت کے اور اس پر وہ گائیڈ کرتا رہتا ہے بتاتا رہتا ہے تمہیں کیا کرنا تو بھائی ایک وعدہ ہوتا ہے بیائی نہیں میرے دوستو ہم سب نے اللہ سے وعدہ کیا اللہ کے نبیوں سے وعدہ کیا تو وعدہ میرے دوستو وعدہ کے خلاف ورزی کرنا بہت بڑا جرم ہے اور بہت بڑا مجرم ہے وہ انسان اس لیے بھائی میرے دوستو اپنی زندگی میں اس بات کا عزم مصمم کر لو چاہے وعدہ ہم کسی انسان سے کریں اپنے بھائیوں سے کریں یا جس سے بھی کرو اللہ سے وعدہ ہے اللہ کے رسول کے ساتھ وعدہ ہے تو ہمارا وعدہ خلافی نہیں ہونا چاہیے ورنہ ہم کہاں جائیں گے منافقوں کی فہرست میں ہم چلیں گے منافق بن جائیں گے بہرحال میرے دوستو اللہ